خبر کہ اتھ پہ پور کاروائی کر ترے سٹیج زی یمن تنو رفاقت کرنے آگے میون ان شاء اللہ بت تھی پروجیکٹ اخن وول ان شاء اللہ بت ساری چیز گھر بس مہربانی مہربانی اوپر والا یہ بول رہے ہیں سوچنے سے جے کے پیچھے کے تھرو ہمیں 20-25 لاکھ کا پیچھے کام کرا رہا ہے تین ویند کرنے پر سے ٹھیک ہو جاتا ہے اب وہ پانی نہیں گر رہا ہے اب وہ پانی کا مسئلہ نہیں رہے گا اب تو ڈیمیج وچ ہیز بین ڈن وچ ہیز آلریڈی ریٹرو فٹنگ مانا نا سٹیشن تھاو چھو ٹھیک تھاو تے سگے مہربانی مہربانی پیچھے تو واسہ موجود جس نا اجل ابے نہیں بھی ہم نے اٹھایا ہے کمپلیکس کیا گیئر ہے مگر سیمنٹ کا گیئر ہے ان شاء اللہ دوسرا یہاں پہ ہے باقی جو ہے یہاں پہ باقی یہ یہاں پہ آئے تھے پروجیکٹ یہ ایسٹیمیٹ بنانے پارکس کا بھی رکھ لو اسی میں یہاں پہ آج میں دو تین محکمہ گئے 10:30 بجے صاحب ان کا یہ دیکھ لیجیے گا کون سا محلہ ہے اوپر میں دیکھتا ایس ڈی ایم صاحب